سامعین کرام، اس سے پہلے کہ میں آپ کو کچھ گا کے سناؤں، میرا جی چاہتا ہے میں آپ لوگوں نے مجھے جو عزت اور مان دیا ہے میں آپ سے کچھ باتیں بھی کر لوں. مجھے یقین ہے کہ آپ کی دبع نازک پہ گرا نہیں گزریں گی. سب سے پہلے تو میں اپنے اور اپنے ساتھیوں کی طرف سے آپ کی خدمت میں سلام عرض کروں گا، اور میں مشکور ہوں چوہدری رحمت علی رحمت گراموفون ہاؤس فیصل آباد کا کہ انہوں نے ایک اندھے کو چلنے کے آداب سکھائے اور یہاں تک پہنچنے میں میری جو مدد کی خدا بزرگ و برتر کے بعد، وہ یقیناً ایک باپ ہی کر سکتا ہے، ایک بڑا بھائی ہی کر سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ساری زندگی بھی ان کی خدمت کرتا رہوں تو ان کا کوئی احسان میں نہیں چکا سکتا. بقول شاعر کہ میں تو آوارہ سا فنکار، میری کیا وقت، ایک دو گیت پریشان سے گا لیتا ہوں، اور گاہے گاہے کسی ناکام شرابی کی طرح ایک دو زہر کے ساغر بھی چڑھا لیتا ہوں. جہاں تک فن موسیقی کا تعلق ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے دامن میں تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں. یہ حقیقت ہے، اور میں بھی جانتا ہوں، جانتا ہی نہیں بلکہ اس حقیقت کو تسلیم کرتا ہوں کہ فن موسیقی اور عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں. لیکن نہیں محتاج زیور کا جسے خوبی خدا نے دی. اگر عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوتا ہے تو اس میں عیسیٰ کا قصور نہیں ہے. آپ کی فرمائشیں جہاں تک ہوں گی میں پوری کروں گا، جب تک آپ چاہیں گے میں آپ کے درمیان رہوں گا. جو عزت اور مان آج تک آپ نے مجھے دیا ہے اسی کی توقع پہ اب بھی یہاں چلا آیا ہوں کہ اب بھی وہی عزت اور مان مجھے آپ دیں گے. جو کچھ میرے پاس ہے آپ کی نظر کرتا ہوں. جب سے تو نے مجھے دیوانہ بنا رکھا ہے، جب سے تو نے مجھے دیوانہ بنا رکھا ہے، سنگ ہر شخص نے جب سے تو نے مجھے دیوانہ
جب سے تو نے